हाफिज अब्दुल कादिर रोकड़ी ने जिस तरह इस आयत को पेश किया था वो मैं आपके अब कहने पर अर्ज कर देता हूँ डबर के मुनाजरे में, जो पहला मुनाजरा उसके साथ मेरा हुआ। कहने लगा फक़रऊ मा तयस्सरा मिनल कुरान, ये कुरान की आयत है और कुरान कहते हैं सिर्फ फातिहा को, कुरान कहते हैं क्योंकि ये फातिहा फर्ज कहते हैं ना। अब इसने जब ये आयत पढ़ी तो कहता है कि अल कुरान से मुराद सिर्फ फातिहा है, 113 सूरतें कुरान नहीं है। अब किस तरह 113 सूरतों को कुरान होने से इनकार करे? कहता अबू दाऊद शरीफ में हदीस है, अल्लाह के नबी ने फरमाया है कि फातिहा कुरान है, कुरान नहीं है। मैंने कहा कि हाफिज साहब अगर आप ये अबू दाऊद से हदीस दिखा दें आपको 1000 रुपए इनाम दूंगा। आपने अल्लाह के नबी पर झूठ बोला है, एक तो तहरीफ आपने ये की अल कुरान से मुराद सिर्फ फातिहा, और फिर भी आपकी बनती नहीं क्योंकि फक़रऊ मा तयस्सरा मिनल कुरान में मिन तबीजिया है। तो अब आप ये कहें कि फातिहा का कुछ हिस्सा पढ़ा करो इमाम के पीछे, सारी फातिहा ना पढ़ा करो। कुरान तो खुदा की जिंदा किताब है, ये अपना गलत मतलब चलने ही नहीं देती। इस पर लतीफा याद है, एक मिर्जाई से मुनाजरा था, कहने लगा जी ईसा अलैहिस्सलाम फौत हो गया। मैं कहाँ लिखा है? कुरान में आता है वईद क़ाल अल्लाहु या ईसा इन्नी मुतवफ़्फ़ीका। मैंने कहा क्या तर्जुमा है इसका? अब आयत पढ़कर लोगों की तरफ मुतवज्जा हुआ, कहने लगा ये मौलवी बड़े जिद्दी होते हैं, ये नहीं बात मानते। आपने चौकीदारों का रजिस्टर देखा है कभी? हाँ देखा है, वहां लिखा होता ना अल मुतवफ़्फ़ी फलां अल मुतवफ़्फ़ी फलां, हालांकि वो इसमें मफूल का सीगा होता है, लेकिन वो किताबत एक तरह की होती है ना जरा, तब वहां लिखा होता है ना, उसका क्या माना होता है? वो कहने लगी उसका माना तो ये होता है मरा हुआ मर गया। कहता देखो वही लफ्ज कुरान में है। मैंने कहा कि और ये मौलवी बिल्कुल नहीं मानेगा, आप सब मान रहे हैं। मैंने कहा नहीं जी मैं तो बिल्कुल मानूंगा, आप मुझ पर ये बात ना कहें, नहीं आप मानेंगे, मैं क्यों इनकार करूं? वो माना जो चौकीदार के रजिस्टर में लिखा हुआ है जरूर मानूंगा, मैं क्यों इनकार करूं? चल का फिर साबित हो गई ना मौत। मैं किसकी? ईसा अलैहिस्सलाम की। मैं कहा नहीं खुदा की साबित हुई। वो कहते करो तर्जुमा, वहां माना मरा हुआ होता है ना। वाव मैंने और इस मैंने जब काला कहा अल्लाह ताला ने, अल्लाह ताला फरमा रहे हैं किसको? या ईसा ऐ ईसा इब्नी बेशक मैं मरा हुआ हूं। तो मैंने कहा कि खुदा कुरान खुदा की जिंदा किताब है। अब वो बेचारा बड़ा परेशान होता है ना, कुरान की तफसीर चौकीदार के जिनसे करता है। साहिब नूरुल अनवार ने शुरू में लिखा है कि कुरान पाक में कहीं भी हकीकी तार्ज मौजूद नहीं है। उन्होंने महज समझाने के लिए एक मिसाल दी है, एक फर्जी, और वहां भी वो हमारे खिलाफ नहीं। इस आयत के बारे में लिखा है कि ये बेखुसूस ही किरात खल्फुल इमाम के लिए नाज़िल हुई है, और उससे कोई इस्तेदलाल करे तो बेउमूम ही होगा। फिर हम रजू करेंगे हदीस की तरफ। तो वो तो उन्होंने एक फर्जी मिसाल बयान की है। खुद साहिब नूरुल अनवार ने अपनी तफसीरात अहमदिया में इस आयत का शान-ए-नुज़ूल यही बयान फरमाया, किरात खल्फुल इमाम। तो वो तो बेचारे आधी इबारत पढ़ते हैं, आधी पढ़े नहीं करते। तो खैर कुरान पाक बहरहाल हमारे पास, उनके पास नहीं है। अब आगे सही बुखारी शरीफ की बारी। तो कहने लगा, इसने बुखारी शरीफ उठाई, उसमें से पढ़ी रिवायत ला सलात लिमन लम यक़रा बिफ़ातिहतिल किताब, और कहने लगा ये देखो सही बुखारी है। मैं अब मास्टर अमीन को किसी और किताब की तरफ जाने ला सलाता, कोई नमाज नहीं होती। ये मास्टर को क्या पता बेचारे को कि ये ला जो है ये नफी जिन्स का है और सलात नकरा है। ये तो अलग से 8 बेटे बट पढ़ाने वाला है, ये हजरत का तरस था। अब ये बताओ कि कोई नमाज कोई नमाज कोई नमाज, हाँ वो फर्ज हो, नफल हो, ईद की हो, जुमे की हो, जनाजे की हो, ये भी था, हाँ जनाजे की हो, इमाम की हो, मुक़द्दी की हो, अकेले की हो। अब पूछने लगा क्यों भी नमाज इमाम की नमाज होती है? जी होती है। मुक़द्दी की नमाज होती है? जी होती है। देखो साबित हो गया सही बुखारी की हदीस, और इससे ये पता चला। मैंने कहा कि हाफिज साहब आपने जोर तो माशाल्लाह बहुत मारा है, लेकिन झगड़ा है मुक़द्दी का, आपको फिर मौजू भूल गया है। और आपने सही बुखारी शरीफ सिर्फ सफ़ा 104 तक पढ़ी है, इससे आगे नहीं पढ़ी।
اس کے یہ دیکھیے صفحہ 108 پر حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کی روایت موجود ہے کہ وہ آئے، جماعت ہو رہی تھی اور حضرت اور سارے صحابہ رکوع میں چلے گئے، یہ ابھی سب سے پیچھے تھے، انہوں نے وہیں سے رکوع کر لیا اور رکوع کی حالت میں چل کر سب میں شریک ہوئے۔ اس طرح انہوں نے اپنی یہ نماز پوری کی۔ اس سے بالکل یہ بات واضح ہے کہ صحابہ رکوع میں مل کر رکعت کو پوری کرتے تھے، اسی لیے پیچھے سے رکوع بھی کر لیا۔ حضرت نے یہ رکعت لوٹانے کا حکم نہیں دیا تو جھگڑا ہے نماز با جماعت کا، بخاری میں یہ جماعت والی حدیث موجود ہے۔ اب جو پیچھے سے رکوع میں ملا ہے اس نے فاتحہ پڑھی ہے، اس نے امام کی فاتحہ کو بھی لفظ سنا ہے، نہ اس نے اپنی فاتحہ پڑھی نہ امام کی فاتحہ کا لفظ سنا، اور اس کی نماز ہو گئی۔ روپڑی صاحب کہتے ہیں یہ جو تو نے ترجمہ کیا ہے یہ غلط ہے، میں نے فتاوی ستاریہ جلد اول اٹھائی، یہی ترجمہ اس نے نکال کے دیا۔ انہوں نے لکھا ہے کہ اس سے معلوم ہوا کہ رکوع میں ملنے سے رکعت ہو جاتی ہے، خواہ فاتحہ پڑھے یا نہ پڑھے، امام جماعت قرب اہل حدیث۔ تو کہنے لگا عبدالستار کوئی نبی ہے؟ میں نے کہا اگر ترجمے کے لیے نبی کی ضرورت ہے تو خبردار تو بھی نہ کرنا، کیونکہ میں تجھے نبی نہیں مانتا۔ اندازہ لگائے نا ان بات سے انکار کرنے کا طریقہ کیسا ہے، جی میں نے مجھے کہا ہے اب ترجمے کے لیے بھی کہتا ہے نبی کی ضرورت ہے۔ تو دیکھیے میں نے کہا یہ حدیث جماعت والی موجود ہے، اسی صفحہ 108 پر موجود ہے، اذا قال الامام غیر المغضوب علیہم ولا الضالین فقولوا آمین۔ مقتدی کی آمین کو امام کی فاتحہ کے ختم ہونے پر بیان فرمایا ہے، اگر مقتدی نے بھی پڑھنی ہوتی تو آپ فرماتے وَإِذَا قُلْتُمْ غَيْرَ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا الضَّالِّينَ فَقُولُوا آمین۔ کسی بخاری شریف میں صفحہ 269 پر جلد 1 وہ تراویح والی مشہور روایت ہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے تو لوگ علیحدہ علیحدہ تراویح پڑھ رہے تھے، تو حضرت نے فرمایا لو جماعت ہؤلاء علی قارئ واحد، یہی لفظ ہے نا صفحہ 269، لو جماعت ہؤلاء علی قارئ واحد، کہ میں ان سب کو ایک قاری پر جمع کیوں نہ کر دوں۔ تو مسجد نبوی میں کھڑے ہو کر حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اعلان فرمایا کہ جب جماعت شروع ہو جائے گی خواہ کتنی مسجد بھری ہوگی، قرآن صرف ایک نے پڑھنا ہے جو امام ہے اور وہی قاری ہوگا، باقی اور کوئی قرآن پڑھنے والا نہیں ہوگا۔ حافظ صاحب اس سے بڑے پریشان ہوئے۔ میں نے کہا خلیفہ راشد کا اعلان مسجد نبوی میں ہے، روپڑ کی مسجد میں نہیں ہے۔ تو کہنے لگا جی قاری کہتے ہیں اونچی قرآن پڑھنے والے کو۔ میں نے کہا آہستہ قرآن پڑھنے والے کو عربی میں کیا کہتے ہیں، ذرا مجھے وہ لفظ سنا دیں۔ حضرت خاموش ہو گئے۔ سمن بکمن۔ پھر جب حضرت عمر دوسرے دن تشریف لائے تو جماعت ہو رہی تھی، فرمایا والناس یصلون بصلاۃ قارئہم، یعنی یہ قاری صرف اپنے لیے قاری نہیں تھا، ان سب کی طرف سے بھی قرآن پڑھ رہا تھا۔ تو یہ جماعت والی حدیث موجود ہے صحیح بخاری شریف میں یا نہیں؟ اور پھر اس کے منسوخ ہونے کا شبہ بھی نہیں ہو سکتا، یہ تو حضرت عمر کا دور ہے۔ اسی بخاری شریف میں صفحہ 947 جلد 2 پر روایت موجود ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ کی، اذا امن القاری فامنوا، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز با جماعت میں قاری صرف امام کو فرمایا، اور وہ بھی اس صورت کے بارے میں جو اس نے آمین سے پہلے پڑھنی تھی، اس کے بارے میں قاری فرمایا نا۔ اور وہ کون سی صورت ہوتی ہے؟ سورہ فاتحہ۔ تو اب دیکھیے جماعت والی حدیثیں بخاری سے چھوڑ کر پھر ادھر ادھر بھاگنا۔ جب میں نے یہ حدیثیں سنائی میں نے کہا اب آپ کی جو حدیث ہے اس میں تو مقتدی کا ذکر نہیں ہے، اور عجیب بات یہ ہے کہ اس کے راوی میں اس میں مقتدی کو شامل نہیں کرتے۔ اس کی سند میں راوی ہے سفیان بن عیینہ، بخاری کی سند میں۔ ابو داؤد میں صاف ہے قال سفیان لمن یصلی وحدہ، کہ یہ حدیث لا صلاۃ اکیلے نمازی کے لیے ہے۔ اب میں تو پرائمری اسکول کا ماسٹر ہوں، مجھے عربی نہیں آتی۔ امام سفیان بن عیینہ مکہ مکرمہ کے رہنے والے جلیل القدر تابعی ہیں، وہ چونکہ روپڑ میں پڑھنے نہیں آئے اس لیے ان کو بھی کہتے ہیں عربی نہیں آتی۔ اور آپ جانتے ہیں سفیان بن عیینہ کون ہے؟ سب سے بڑا حلقہ درس حدیث کا ان کا ہوتا تھا مکہ مکرمہ میں۔ تو کسی نے پوچھا کہ یہ کیوں بڑا ہے؟
فرمایا کہ میرے پاس سند حدیث امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی۔ تو یہ امام سفیان بن عیینہ رحمہ اللہ تعالی علیہ وہاں کے تابعی محدث ہیں، مکہ مکرمہ کے رہنے والے۔ اور پھر آپ دیکھیں امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کا قول خود جامعہ ترمذی میں نقل کیا امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ۔ جی ابو داؤد باب قرات خلف الامام لکھ لیں، صفحے تو مختلف ہوا کرتے ہیں نا، بس ابواب لکھ لیں۔ قرات خلف الامام کے باب میں ترمذی نے امام احمد امام بخاری کے استاد کا قول نقل کیا ہے کہ اذا کانا وحدہ، یہ اکیلے کے لیے ہے۔ اور پھر امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت جابر بن عبداللہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو عربی النسل ہیں لیکن یہ کہتے ہیں کہ انہیں یہ لا صلات کا گرامر نہیں آتا تھا، انہوں نے صاف فرمایا من صلی صلاتن، جس نے کوئی نماز پڑھی لم یقرأ فیہا بأم الکتاب، اس میں فاتحہ نہیں پڑھی، فلم یصلی الا یکون وراء الامام۔ انہوں نے بھی اس سے مقدی کو خارج کیا ہے حضرت جابر بن عبداللہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، اور یہیں پر انہوں نے یہ باب ختم فرمایا ہے۔